یہ مہینہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اور اسلام جیسے خوبصورت دین کی نعمتوں کے شکر گزاری کا مہینہ ہے. یہ مہینہ صبغت اللہ، اللہ کا رنگ چڑھانے والا مہینہ ہے. یہ مہینہ اپنے سینوں کو، اپنے گھروں کو، گھروں کے آنگنوں کو، اپنی بستی کے گلی کوچوں اور چوراہوں کو قرآن کے نور سے منور اور معطر کرنے کا مہینہ ہے. وہ مہینہ جس میں ایک رات ہزار راتوں سے بہتر، جس کا ہر روز روزے سعید، وہ دن جب لوگ بھاگ بھاگ کے محنتیں مشقتیں کر کے رب کو راضی کریں گے، اور راتوں کو اللہ کے بندے اللہ کے حضور قیام کر کے روٹھے ہوئے رب کو منانے کی صحیح کریں گے. رمضان کا وہ عظیم مہینہ انشاءاللہ اس میں رحمتوں کی، برکتوں کی، بخششوں کی ایک عام بارش ہوگی. اور آپ کو پتا ہے نا کہ جب باران رحمت برستا ہے تو ندی نالے اپنے اپنے ظرف کے مطابق پانی لے کر نکلتے ہیں. رمضان المبارک کے مہینے میں بھی جب اللہ کی رحمت، اللہ کی برکتیں، اللہ کے انعامات، اس کی بخششیں برستی ہیں تو سب لوگ، اللہ کے مسلم مومن بندے، اپنے اپنے ظرف، اپنی اپنی خواہش، اپنی اپنی سعی اور کوشش کے مطابق اپنی اپنی جھولیاں بھر کے لے جائیں گے. ڈول کے ڈول سمیٹیں گے لوگ، جھولیاں بھر کے لے جائیں گے، کہیں ہماری جھولی خالی نہ رہ جائے، کہیں ہماری جھولی خالی نہ رہ جائے. میری بہنوں، میری بیٹیوں، رمضان المبارک کے رحمتوں والے مہینے میں مجھے اور آپ کو کیا ملے گا، میں اور آپ کیا سمیٹیں گے، اس کا سارے کا سارا دار و مدار اور اس کا تعلق محض اس بات پر ہے کہ ہمیں اس مہینے کی برکات اور فیوز اور فضائل کا مکمل احساس ہو. ہمیں جتنا اس مہینے کے فیوز اور فضائل کا احساس ہوگا، اتنی ہی تشنگی اور اتنی ہی کوشش اور خواہش کے ساتھ ہم ان کو سمیٹنے کی کوشش اور صحیح کریں گے.